This is my vlog. Assalamu alaikum viewers. Umeed karta hoon ki aap sab log khair khairiyat se honge. Daniel Beautiful Birds mein aapko khushamadeed kehte hain. MashaAllah se ye birds ke cheek dekhen, inki flight dekhen. MashaAllah se first breeding pair tha jisne MashaAllah se 4 baby diye hain aur bade hi khoobsurat hain. ان کا بیٹھنے کا انداز دیکھیں، ان کے پر دیکھیں، ماشاءاللہ سے بہت ہی خوبصورت ہیں، اور ماشاءاللہ سے چار چار بیبی ہیں برڈز کے. یہ دیکھیں چھوٹا، سب سے چھوٹا چیک ماشاءاللہ سے بہت ہی خوبصورت. ان کے پر دیکھیں، ان کی فنیشنگ دیکھیں، ماشاءاللہ سے. یہ دیکھیں، ابھی سے فلائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. دیکھیں کس خوبصورتی سے جا کے اوپر بیٹھ گئے ہیں. ماشاءاللہ سے اسی طرح ویڈیو لائک کرتے رہیں، شیئر کرتے رہیں، سبسکرائب کرتے رہیں.